بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فیوچر کنسرن گرامر سکول کی طرف خوش آمدید بیٹا پہلے ویڈیو میں میں نے آپ کو صفت ایمان مفصل کی دعا پڑھائی تھی آج ہم دوسری دعا پڑھیں گے صفت ایمان مجمل آئیے میرے ساتھ مل کر پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب دوبارہ پڑھیں آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه اقرار باللسان وتصديق بالقلب ان دعاؤں کو بیٹا آپ نے یاد کرنا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ